आप सभी का खैर मकदम है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल चौक एंड दस्तर एकेडमी में एक बार फिर से। और आज आप लोगों के लिए एक और वीडियो के साथ हम लोग हाजिर हुए हैं। आप लोग जानते हैं कि वेस्ट बंगाल स्कूल सर्विस कमीशन का एग्ज़ाम 7 सितंबर को है और एक एग्ज़ाम जो है वो आपका 14 सितंबर को है। तो उसी के रिगार्डिंग आप लोगों के लिए हम लोग रिवीज़न करा रहे हैं, या कह सकते हैं कि आप लोगों के लिए डेली जो है वो एक प्रैक्टिस सेट लेकर आते हैं। तो उसी सीरीज़ में आज हम लोग बात करेंगे एक नए सेशन की। अगर कोई बच्चा रिवीजन बैच से जुड़ना चाहता है या फिर उसको प्रैक्टिस के लिए हमारी सबसे अच्छी बुक जो मश्क उर्दू है, जो स्पेशल तैयार की गई है वेस्ट बंगाल सर्विस स्कूल कमीशन के रिगार्डिंग, उसे आप लोग परचेज़ कर सकते हैं ई बुक के माध्यम से। ये नंबर है, इस नंबर पर आप मैसेज करेंगे, आपको मश्क उर्दू मिल जाएगी, जिसमें प्रैक्टिस सेट जो है वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। चलिए फिर तो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सवाल है, सर सैयद के मुताबिक तालीम और तरबियत को कैसा समझा गया है? हम मायने, जुदा जुदा, हमराही, या ऑप्शन डी दोनों हमेशा साथ ही होती हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जुदा जुदा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 2, अल्लाह ताला ने इंसान को बख्शी है क़ुव्वतें, ताकतें, हिम्मत या समझ। सवाल नंबर 2 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन ए क़ुव्वतें। अकॉर्डिंग टू सर सैयद अहमद ख़ान का मज़मून तालीम व तरबियत। क्वेश्चन नंबर 3, सर सैयद के मुताबिक क़ुव्वतों और ताकतवरों को क्या देना चाहिए? ऑप्शन ए नज़रअंदाज करना चाहिए, ऑप्शन बी कभी कभी गौर व फिक्र करना चाहिए, ऑप्शन सी शगुफ्तगी व शादाब देना चाहिए, और ऑप्शन डी इंसान की ज़िंदगी से दूर रखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 3 है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 4, सर सैयद के मुताबिक तालीम क्या है? ऑप्शन ए क़ुव्वतों को फ़रोग़ देना, ऑप्शन बी पढ़ाई लिखाई करना, ऑप्शन सी मदरसा जाना, ऑप्शन डी दिल की सूतों को खोलना, या कह सकते हैं दिल को खोलना। सवाल नंबर 4 है और आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, यानी कि डी दिल के सोतों को खोलना। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 5 है, सर सैयद ने तालीम और तरबियत को इंसान के लिए कैसा बताया है? ये मज़मून है, आपके निसाब में शामिल भी है सर सैयद अहमद ख़ान का। तो क्वेश्चन नंबर 5 का ऑप्शन है, हौस बनने के बाद उसमें पानी भरना है जैसा, तालीम देने के बाद एक्सपेरिमेंट करने जैसा, ऑप्शन सी बार बार छोटे बच्चों की तरह सीखने के जैसा, और ऑप्शन डी सड़क पर चलने जैसा। क्वेश्चन नंबर 5 है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। सर सैयद अहमद ख़ान ने अपनी तालीम और तरबियत में इंसान की अंदरूनी क़ुव्वतों को कैसा बताया है? अहम और ज़रूरी बताया है, मामूली और गैर ज़रूरी बताया है, नज़रअंदाज करने को कहा है, या वक्ती तौर पर अहमियत देने को। सवाल नंबर 6 है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि वक्ती तौर पर अहमियत देने को बताया है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 7 है, सर सैयद ने अपने मज़मून तालीम और तरबियत में किस कौम की बेदारी की तरफ इशारा किया है? हिंदू, मुसलमान, सिख या ईसाई। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि मुसलमान। क्वेश्चन नंबर 8, सर सैयद के मुताबिक तरबियत तो बहुत अच्छी है लेकिन तालीम कुछ भी नहीं, ये उन्होंने किसके लिए कहा है? सिख के लिए कहा है, ईसाई के लिए कहा है, मुस्लिम के लिए कहा है, या हिंदू के लिए क्या कहा है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 8 का सी आंसर हो जाएगा, मुस्लिम के लिए कहा है। क्वेश्चन नंबर 9, किताबों को पढ़ा देना तो तालीम का निहायत अदना और सबसे ज़्यादा हकीर जुज़ है, ये किसका कौल है? तो सर सैयद का मज़मून पढ़ रहे हैं, तो आंसर डी हो जाएगा सर सैयद। अगला सवाल, सर सैयद के मुताबिक मुसलमान कौम के आलिम व उलमा की हालत कैसी है? कैसे हालात हैं? तालीम याफ्ता, तकब्बुर व गुरूर, कौम के मसीहा, या डी कौम की इस्लाह करने वाले। सवाल नंबर 10 है, तो सही आंसर हो जाएगा बी तकब्बुर व गुरूर, अकॉर्डिंग टू सर सैयद अहमद ख़ान के मज़मून तालीम व तरबियत के अकॉर्डिंग। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 11, सर सैयद अहमद ख़ान ने कौम की बदहाली की वजह क्या बताई है अपने मज़मून में?
دل اور اندرونی قوتیں خراب ہونا، صحیح تعلیم حاصل نہ کرنا، اوٹنی قوتوں صاف نہ ہونا، اور ڈی تربیت صحیح نہ ہونا۔ سوال نمبر 11 ہے تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے، دل اور اندرونی قوتیں خراب ہونا۔ کوشچن نمبر 12، سر سید احمد خاں کے مطابق ہماری دینی اور دنیا کی حالت کیسی ہوتی چل رہی ہے یا کیسی ہوتی جا رہی ہے؟ سوال نمبر 12 ہے تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن بی، یعنی کہ بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ کوشچن نمبر 13، سر سید نے تعلیم کے بغیر انسان کو کس چیز سے تشبیہ دی ہے؟ خالی دماغ سے، اندھیرے سے، چراغ سے یا دل سے؟ سوال نمبر 13 ہے، صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن بی، یعنی کہ اندھیرے سے۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 14، سر سید نے تعلیم و تربیت مضمون میں کس کیفیت کا بیان کیا گیا ہے؟ کوشچن نمبر 14 ہے، افسوس کا، خوشی کا، بدحالی کا یا ندامت کا؟ سوال نمبر 14 ہے تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن سی، یعنی کہ بدحالی کا۔ آگے بڑھتے ہیں، سر سید کے مطابق تعلیم کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ زندگی گزر بسر کرنے کے لیے ضروری ہے، حکومت کرنے کے لیے ضروری ہے، قوم کی بیداری کے لیے ضروری ہے، انسان انسانیت کے لیے ضروری ہے؟ سوال نمبر 15 ہے تو صحیح آنسر ہو جائے گا انسان انسانیت کے لیے ضروری ہے۔ کوشچن نمبر 16 ہے، تعلیم کے بغیر انسان کس طرح ہوتا ہے؟ آپشن اے کھلونے جیسا، آپشن بی بے دماغ، آپشن سی بے ترتیب، آپشن ڈی جانور جیسا؟ سوال نمبر 16 ہے تو آنسر ہو جائے گا ڈی جانور جیسا۔ کوشچن نمبر 17 ہے، مسلمان کی خراب حالت کی وجہ کیا بتائی ہے؟ زیادہ خرچے، خراب سوچ، جہالت یا بے ترتیب؟ کوشچن نمبر 17 ہے، آنسر ہو جائے گا سی، یعنی کہ جہالت۔ کوشچن نمبر 18، سر سید نے اچھی زندگی جینے کے لیے کس بات کی طرف توجہ دی ہے؟ دینی اور دنیاوی تعلیم، دینی تعلیم، دنیاوی تعلیم یا انگریزی تعلیم؟ سوال نمبر 18 ہے، آنسر ہو جائے گا دین اور دنیاوی تعلیم۔ سوال نمبر 19 ہے، تعلیم کے ساتھ سر سید کے مطابق انسان کی زندگی میں کیا ہونا ضروری ہے؟ کھیل، اخلاق، سیاست یا حکومت؟ کوشچن نمبر 19 ہے تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن بی، یعنی کہ اخلاق۔ سوال نمبر 20 ہے، سر سید نے حیت کے مطابق بچے کی صحیح تعلیم کی ذمہ داری کس پر بتائی گئی ہے؟ عالم و علماء پر، قوم پر، والد پر یا والدین پر؟ کوشچن نمبر 20 ہے، صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، یعنی کہ والدین پر، جس میں والد اور والدہ دونوں شامل ہیں۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 21، سر سید نے کامیابی کی سیڑھی کس کو بتایا ہے؟ تعلیم کو، تربیت کو، تعلیم و تربیت دونوں کو یا اخلاق کو؟ تو آنسر ہو جائے گا سی، تعلیم و تربیت دونوں کو۔ کوشچن نمبر 22، سر سید نے تعلیم و تربیت کے ساتھ کس چیز پر زیادہ زور دیا ہے؟ اخلاق پر، کھیل پر، عادت پر یا ورزش پر؟ کوشچن نمبر 22 آپشن اے، یعنی کہ اخلاق پر۔ کوشچن نمبر 23، تعلیم کے بغیر مسلمان قوم کو کہاں پر کھڑا پایا گیا ہے؟ نیکی کے راستے پر، گمراہی کے راستے پر، بدی کے راستے پر یا بے ایمانی کے راستے پر؟ سوال نمبر 23 ہے تو آنسر ہو جائے گا بی، یعنی کہ گمراہی کے راستے پر۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 24، مضمون تعلیم و تربیت میں سر سید کا کیا مقصد ہے؟ مسلمان قوم کی تعلیم دینا، مسلمانوں کو بیدار کرنا، مسلمانوں کو وقت کا پابند بنانا یا عالم و علماء کی تعلیم و تربیت؟ سوال نمبر 24 ہے، آنسر ہو جائے گا مسلمانوں کو بیدار کرنا۔ کوشچن نمبر 25، تعلیم و تربیت اور اخلاق کے ذریعے انسان کس راستے پر چل سکتا ہے؟ ترقی کے، کامیابی کے، بیداری کے یا مشکل کے؟ سوال نمبر 25 ہے، آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یعنی کہ ترقی کے۔ کوشچن نمبر 26، سر سید کے مطابق تعلیم و تربیت کیوں ضروری ہے؟ نوکری حاصل کرنے کے لیے، کمانے کے لیے، اچھی زندگی جینے کے لیے، آپشن ڈی انسانوں کو عقل و شعور دینے کے لیے؟ کوشچن نمبر 26 کا آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، یعنی کہ انسان کو عقل و شعور دینے کے لیے۔ کوشچن نمبر 27، سر سید نے بغیر
تربیت کے تعلیم کو کیسا بتایا ہے؟ بیکار، اچھا، فضول یا فائدہ مند؟ سوال نمبر 27 ہے، آنسر ہو جائے گا بیکار۔ کوشچن نمبر 28، سر سید نے بچے کی پرورش میں تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ اور کس چیز کو اہم قرار دیا ہے؟ کھیل کو، عادت و اخلاق کو، کھان پان کو یا زبان کو؟ 28 کا آنسر ہو جائے گا آپشن بی، عادت و اخلاق کو۔ کوشچن نمبر 29، کس ادیب نے مسلمانوں کی تعلیم و تربیت کے لیے سب سے زیادہ کام کیا؟ آسان سوال ہے، آپشن اے ہو جائے گا سر سید احمد خان۔ آگے بڑھتے ہیں، سوال نمبر 30، سر سید نے مسلمانوں کو تعلیم و تربیت اور اخلاق کے ساتھ کس طرف داخل ہونے کی صلاح دی ہے؟ جدیدیت، رومانیت، دینی یا اخلاقیات؟ کوشچن نمبر 30 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی کہ جدیدیت۔ تو یہ 30 سوال تھے جو آج ہم نے سر سید احمد خان کے مضمون تعلیم و تربیت کے حوالے سے پڑھے تھے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کو اسی طریقے سے مضمون یا غزل کے سوال ملے تو آپ ضرور ہمیں کومنٹ باکس میں بتائیے گا۔ باقی آپ کو پریکٹس کے لیے ہماری بک چاہیے مشق اردو، تو یہ اویلیبل ہے، اس نمبر پہ آپ لوگ جو ہے وہ رابطہ کر کے ای بک جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو ہمارے یہ سیشن کیسے لگ رہے ہیں، تاکہ ہم بھی جو ہے وہ موٹیویٹ ہو سکیں اور اس طرح کے پریکٹس سیٹ آپ کے لیے ڈیلی پرووائڈ کرائے جائیں۔ آج کے سیشن میں اتنا ہی تھا، شکریہ۔